اگر تو آواز جو ہے وہ آپ کے اندر سے آپ کو صاف سنائی دے رہی ہے، صاف آواز آپ تک پہنچ رہی ہے اور اس میں آپ کے اندر کا جو انسان ہے وہ آپ کو بول کر کسی چیز کے بارے میں یا آپ کی کسی فن کے بارے میں اتنا واضح کہہ رہا ہے کہ آپ کے اور دل دماغ کے مابین کوئی گیپ نہیں رہ گیا، تو بغیر کسی تیسرے فرد کے ساتھ وہ بات شیئر کیے اس کام پر یا اس سوچ پر عمل درآمد جو ہے وہ شروع کر دیں، کیونکہ یہ وہ آواز ہے جو آپ کے روشن دل و دماغ سے اٹھی ہوئی آواز ہے، کچھ دور نہیں کہ آپ اس پر عمل درآمد شروع کریں تو یہ آپ کے مستقبل کو بھی روشن کر دے۔ تو اس طرح کا آئیڈیا آپ کے دل دماغ میں ہے تو عمل درآمد شروع کر دیں۔